بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد، محترم حضرات و خواتین، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل و احسان ہے، کرم ہے کہ جس نے یہ مجلسیں ہم کو عطا کی جس میں ہم بہت ساری اچھی اچھی باتیں سنتے ہیں. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق بھی دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے اور توفیق اللہ تبارک و تعالیٰ ہی دیتا ہے. گزشتہ درسوں میں ہم نے رشتہ داروں کے ساتھ کیسے حسن سلوک کریں اس کا ذکر ہم نے سنا، اور آج کی اس مجلس میں کچھ باتیں بہت ہی اہم آپ کے ساتھ ہماری ہیں. وہ یہ ہیں کہ خود اپنے بچوں کے ساتھ آپ کس طرح خوش اخلاقی سے پیش آئیں، کیسے آپ اپنے بچوں پر رحم کریں. اس سلسلے میں اسلام دین رحمت ہے، اسلام دین رحمت ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی الرحمہ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسی کا ذکر کیا، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 107، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر کیا، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، ہم نے سارے جہانوں کے لیے آپ کو رحمت والا ہی بنا کر بھیجا ہے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. صحیح مسلم کی ایک حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انا محمد و احمد، میں محمد ہوں اور احمد ہوں، والمقفى اور میں مقفى ہوں. اور اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بڑی حدیث جس میں کہا، نبی التوبہ نبی الرحمہ، میں وہ نبی ہوں جو رحمت والا ہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ ہمیں بتاتے ہیں کہ دین اسلام سراسر رحم والا ہے، اور ایک دوسروں پر رحم کرنا سکھاتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ترمذی کی حدیث سے کہا، الراحمون یرحمہم الرحمن، رحم کرنے والوں ہی پر رحمان رحم کرتا ہے. جو لوگ ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں وہی لوگ رحمان کے رحم کے مستحق ہوتے ہیں. اسی لیے کہا، ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، زمین والوں پر تم رحم کرو گے تو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. تو یہ ایک دوسرے پر رحم کرنا، جیسے صحیحین کی حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما یرحم اللہ من عباده الرحماء، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں میں سے ان پر رحم کرتا ہے جو ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں. اور یہ اسلام کی جو رحمت ہے، ایک دوسرے کے لیے رحم، خیر سگالی کا جو جذبہ ہے وہ عام ہے، سب کے لیے ہے. اور یہ کہا جیسے کہا کہ کسی کے لیے خاص نہیں ہے، سارے جہانوں کے لیے اسلام رحمت بن کر آیا ہے. تو اس سلسلے میں یہ بات آج کے اس درس میں ہمارے ساتھ جو ہے وہ باپ کا جذبہ شفقت، باپ کا رحم اپنے بچے کے لیے کیسا ہونا چاہیے. اس لیے کہ باپ بحیثیت بنیادی حیثیت باپ کی یہ ہے کہ وہ اپنے بچے پر رحم کرے، بچے کی تربیت میں رحم کرے، اور اس کی ساری زندگی میں بچے کی تربیت میں، نشو و نما میں باپ کا رحم اور اس کے شفقت کا جذبہ نظر آئے. اور جب رحم کا یہ جذبہ بچوں کی تربیت میں نظر آتا ہے، بچوں کی زندگی میں نظر آتا ہے، تو اس کے بے انتہا فوائد ہم کو نظر آتے ہیں، لا تعداد منافع ہم کو نظر آتے ہیں. یعنی باپ بچوں کے ساتھ احسان سلوکی کرتے ہیں، اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بچے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت میں، بندگی میں لگ جاتے ہیں. اس طرح سے باپ کا بچوں کے ساتھ مہربانی کرنا، شفقت کرنا، یہ بھی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت ہے. باپ اپنے بچوں کے ساتھ احسان سلوکی کرتا ہے اور ان کے ساتھ شفقت کا جذبہ بتلاتا ہے. اگر اسی شفقت اور محبت باپ جو اپنے دل میں اپنے بچوں کے تعلق سے رکھتا ہے، اگر اس کی جگہ اگر سنگ دلی آ جاتی ہے، کوئی باپ اپنے بچے کو پیار نہیں دے سکتا ہے، شفقت نہیں دے سکتا ہے، تو اس کا انجام یہ ہوتا ہے کہ بدبختی آ جاتی ہے، اور باپ اور بیٹوں کے درمیان دشمنی کی فضا بننے لگتی ہے،
اور ایک دوسرے کے دل ایک دوسرے سے متنفر ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے کے بیچ دشمنی کا لاوا پنپنے لگتا ہے. اسی لیے حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تنزع الرحمة الا من شقی، ہر باپ کے لیے اپنے بچے کے حق میں محبت شفقت کا جذبہ ہوتا ہے. اگر کوئی باپ اپنے بچے سے محبت نہیں کرتا اور اس کے لیے اچھے احساسات اور جذبات نہیں رکھتا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ باپ بدبخت ہے. اس باپ کے دل سے اللہ تعالیٰ نے شفقت اور محبت کا وہ جذبہ نکال لیا ہے جو اس کے بچوں کے لیے ہونا چاہیے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی کے باپ کے دل میں اپنے بچوں کے لیے محبت نہیں ہے تو یہ اس کی بدبختی کا بڑا سبب بن جاتا ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ بہت بڑا اس سلسلے میں بچوں کی تربیت میں آدمی مہربانی کرے، اچھا سلوک کرے اور ان کے اندر کبھی اچھی احسان کا اظہار کرے تو تربیت بہت اچھی ہوتی ہے. ایسے بچے بہت اچھے انداز میں تربیت پاتے ہیں جن کے باپ بڑے اچھے انداز میں محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں. چلیے ہم آپ کو سناتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پیاری حدیث جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کے بارے میں کہا گیا جاء عربی الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک گاؤں والے دیہاتی صحابی آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے پوچھا، جب دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بچوں کو لاڑ پیار کر رہے ہیں، کسی بچے کو پیار کر رہے ہیں، کہا اتقبلون الصبیان فوالله ما نقبلهم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحابی نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ لوگ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں، بوسہ دیتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا املک ان کان اللہ نزع منک الرحمہ رواہ احمد، میں کیا کر سکتا ہوں اگر اللہ تبارک و تعالی تمہارے دل سے رحمت اور شفقت کو نکال لے تو میرا اس میں کوئی دخل نہیں. اس لیے کہ رحمت اور شفقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دلوں میں دی جاتی ہے، اگر یہ چیز اللہ نے تمہارے دل سے نکال لی تو اس کا انجام یہی ہوتا ہے. تو معلوم یہ ہوا. اور ایک حدیث جس میں کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، کہا کہ اقرا بن حابس، صحابی رسول ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن بن علی اپنے نواسے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیار کر رہے ہیں، تو اقرا بن حابس انہوں نے کہا، اے اللہ کے رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان لی عشرۃ من الولد، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے 10 بیٹے ہیں، میں نے کسی کو پیار نہیں کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا تو کہا انہ من لا یرحم لا یرحم، جو کسی پر رحم نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالی بھی اس پر بھی رحم نہیں کرتے، جو کسی دوسرے پر رحم نہیں کرتا اللہ تعالی اس پر رحم نہیں کرتے. اور اسی لیے کہتے ہیں بچوں کو بوسہ دینا، بچوں کو پیار کرنا، ان کو گلے لگانا، ان کو گود لینا، ان کے ساتھ پیار و محبت کا اظہار کرنا، یہ رحمت کے اسباب میں سے داخل ہے جو اللہ تبارک و تعالی دلوں میں پیدا کرتے ہیں. اور یہ اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل و احسان سے لوگوں کی دلوں میں رحمت پیدا کرتے ہیں، اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچے خوش ہوتے ہیں، ایک طرح کا تعلق ان کا اپنے بڑے لوگوں سے بن جاتا ہے. جب ہم بچوں کو قریب کریں گے، ان کو گود لیں گے، ان کو پیار کریں گے، ان کو اپنے سینے سے لگائیں گے تو بچے ہمیشہ کے لیے ہم سے قریب ہوتے ہیں، ایک طرح کا تعلق بچوں کا اور ماں باپ کا بنتا ہے. جیسے حدیث میں آتا ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں دخلنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على ابی سیف القائم، کہتے ہیں کہ ابو سیف وہ ایک لوہار تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بیٹے تھے ابراہیم جو ماریا القبطیہ سے تھے. کہا کہ ابو سیف وہ ابراہیم ان کے گھر میں دودھ پیتے تھے. ابو سیف کی بیوی دایا تھی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو دودھ پلاتی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر جاتے تھے اور اپنے بچے ابراہیم کو لیتے اور پیار کرتے، ان کی خوشبو سونگتے، جیسے صحیح بخاری کی روایت ہے. برا بن عاصم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، کہا رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واضعا الحسن بن علی عاتقہ وهو یقول،
میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حسن بن علی کو اپنے کاندھے پر بٹھائے ہیں اور کہہ رہے ہیں اللہم انی احبہ، اے اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں، یا اللہ تو بھی اس سے محبت کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کر رہے ہیں، یا اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، تو بھی اس سے محبت کر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا پیار تھا، لاڑ تھا اپنے بچوں کے ساتھ. انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ما رأیت احدا کان ارحم بالعیال من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنے بچوں پر رحم کرنے والا میں نے کسی کو نہیں دیکھا. جو ماں باپ اپنے بچوں کو بچپن سے لاڑ و پیار کرتے ہیں، رحم کرتے ہیں، شفقت کا جذبہ بتلاتے ہیں، ان کے بچے ان سے قریب ہوتے ہیں. اگر بچپن ہی سے ان کے ساتھ نفرت کی جائے اور ان کو دور کر دیا جائے تو ہمیشہ کے لیے وہ دور ہو جاتے ہیں. تو اسی لیے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں دیکھا، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ اپنے بچوں سے لاڑ و پیار کرنے والا میں نے کسی کو نہیں دیکھا. چلیے آگے چلتے ہیں، ایسی پیاری حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبے کو دیکھیے کہ اپنے بچے کے تعلق سے کتنا پیارا جذبہ ہے، کتنا شفقت دکھانے والا جذبہ ہے. کہتے ہیں کان ابراہیم، آپ کے جو بیٹے ابراہیم تھے وہ 16 مہینے 17 مہینے کچھ زندہ رہے ہیں، کہا کہ ان کو ایک دایا دودھ پلاتی تھی جو مدینے کے بالائی حصے میں رہتی تھی. ان کے جو شوہر ابو سیف تھے وہ لوہار تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جاتے تھے، اکثر جاتے تھے، اور حالت یہ ہوتی تھی کہ ابو سیف کے گھر میں داخل ہوتے اور کہتے ہیں کہ بار بار جاتے اپنے بچے کو دیکھنے کے لیے، اور جب ان کے گھر میں داخل ہوتے تو بالکل گھر دھوئیں سے بھرا ہوا ہوتا تھا، وہ لوہار تھے، لیکن پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جاتے اور اپنے بچے کو لیتے. اور ابراہیم ان کے جو بیٹے ہیں ان کا انتقال دودھ پینے کی حالت میں ہو گیا، وہ ابھی دودھ پیتے تھے، چھوٹے بچے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ابراہیم ابنی، ابراہیم میرے بیٹے ہیں، وانہ مات فی الثدی، اور وہ دودھ پیتے ہوئے انتقال ہوئے، اور اللہ تبارک و تعالی جنت میں ان کے لیے 2 دایا مقرر کریں گے جو ان کی دودھ کی تکمیل کریں گے، ان کی دودھ کی عمر پوری کر دیں گے. یہ اللہ تبارک و تعالی کا خاص کرم ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کے لیے ہے. صحیح مسلم کی یہ روایت ہے. تو یہ چند حدیثیں تھیں جو ہمیں اس بات کی تعلیم دیتی ہیں کہ ہم اپنے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، ان کے ساتھ باپ کی شفقت کو بتلائیں، باپ کی محبت کا اظہار کریں، اور ان کے ساتھ ویسے سلوک کریں جو اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے محبت ہمارے دلوں میں بھر دی ہے. تو اس طرح سے وہ اعرابی جنہوں نے کہا کہ کیا آپ اپنے بچوں کو پیار کرتے ہیں، تو جو چیز ان کے معاشرے میں پائی جاتی تھی اس چیز کا اظہار وہ صحابی نے کیا کہ ہم اپنے بچوں کو پیار نہیں کرتے. تو پیار نہ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ بچوں کی کوئی حقیقت سمجھتے نہیں تھے، یعنی ان کے پاس یہ تھا کہ ہم بچوں کو پیار کریں گے، قریب کریں گے، گلے لگائیں گے، گردن پہ بٹھائیں گے، تو اس طرح سے ہماری عزت میں کسی طرح کی کوئی کمی ہو جائے گی، ہمارے عزت میں، ہمارے مرتبے میں کچھ کمی ہو جائے گی. بات ایسی نہیں ہے، ہر موقع پر ہر لحاظ سے بچوں کے ساتھ جیسے کچھ کرنا ہے ویسے کرنا ہے. جہاں لاڑ کا موقع ہے لاڑ کریں، جہاں تادیب ادب سکھانے کا موقع ہے وہ ادب سکھائے، جیسے ہوتا ہے. جیسے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر تمہارے دل سے رحم نکال دے تو میں کیا کر سکتا ہوں. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ آدمی چھوٹے بچوں کو ہمیشہ رحم اور ہم اور جذبے کے ساتھ پیش آئے. اور ایک بات ہمارے ان سارے حدیثوں سے ایک بات ہماری سمجھ میں آتی ہے کہ ظاہری سلوک کا تعلق باطن سے بھی ہوتا ہے. اگر دل میں محبت ہے آدمی ظاہر میں بچے کے ساتھ محبت کا اظہار کرے گا، اگر دل میں محبت نہیں ہے تو آدمی بچے کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرے گا. تو اسی لیے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی کہا کہ اگر اللہ تمہارے دل سے محبت کو نکال دے تو میں کیا کر سکتا ہوں. تو اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث جس میں آتا ہے الا وان فی الجسد مضغہ اذا صلحت صلح الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب. صحیح حدیث بخاری مسلم کی کہ انسان کے جسم میں ایک ٹکڑا ہے،
مضغہ چھوٹا سا ٹکڑا، اگر وہ صحیح ہے تو سارا جسم صحیح ہے، اگر وہ غلط ہے تو پھر سارا جسم بھلے کتنا خوبصورت کیوں نہ ہو بیکار ہے۔ اسی لیے مجھے اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنے دل کو صحیح بنائیں تاکہ ہمارا جسم صحیح ہو۔ تو جب اندر آدمی کا سدھر جاتا ہے، دل سدھر جاتا ہے، شفقت کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے، تو ظاہر میں اس کا اثر دکھتا ہے۔ وہ بچوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ ہمدردی کرتا ہے، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمدردی کرتے تھے، کبھی کاندھے پر بٹھا لیتے تھے، کبھی کران پر بٹھا لیتے تھے، کبھی پیار کر لیتے تھے۔ تو یہ سارے آثار ہیں، جو دل میں جو چیز ہوتی ہے اس کا اثر ہوتا ہے۔ اسی لیے اقرا بن حابس نے جب یہ کہا کہ میرے 10 بچے ہیں، میں نے کسی کو پیار نہیں کیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دل سے رحم نکال لے تو میں کیا کر سکتا ہوں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہا، انہ من لا یرحم لا یرحم، جو کسی پر رحم نہیں کرتا وہ رحم نہیں کیا جا سکتا، رحم نہیں کیا جاتا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورۃ آل عمران آیت نمبر 150 پر 9 اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بات کہی، کہا فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رحم و کرم سے آپ کو ان کے لیے نرم کر دیا، آپ کا دل ان کے لیے نرم کر دیا۔ اگر آپ بد زبان ہوتے یا سخت دل ہوتے تو یہ سارے لوگ آپ سے بچھڑ جاتے۔ تو آدمی اگر رحم دل ہوتا ہے تو بچے اس کے قریب ہوتے ہیں، رشتہ دار اس کے قریب ہوتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا، انما انا لکم مثل الوالد لولدی، میں تمہارے لیے ایسا ہوں جیسے ایک باپ اپنے بچوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رحیم تھے اور لوگوں کے ساتھ بڑی نرمی کے ساتھ پیش آتے تھے، ہم بھی اپنے اولاد کے ساتھ ویسے ہی پیش آئیں۔ اور باپ کا اصل مقام یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ شفقت کا جذبہ دکھائے۔ اسی لیے کہا گیا، من یرحم یرحم ومن لا یرحم لا یرحم، جو رحم دوسروں پر کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر رحم کرتے ہیں، اور جو کسی پر رحم نہیں کرتا اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس پر رحم نہیں کرتے۔ تو بچوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ان کو گلے سے لگانا، ان کو پیار اور شفقت دینا، یہ ساری چیزیں ہیں جو رحم کے جذبے میں شامل ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسے ایک بات ہم آپ کو بتا دیں، ان تمام معاملات میں بھی یہ ضروری ہے کہ بچوں کے ساتھ انصاف سے کام لیں۔ ہمارے معاشرے میں یہ بہت غلط عادت ہے کہ بیٹی کے لیے الگ انصاف ہوتا ہے، بیٹوں کے لیے الگ انصاف ہوتا ہے۔ کسی کے لیے بیٹے کی پیدائش کی خبر سنائی جاتی ہے تو سارا گھر خوشی سے جھوم اٹھتا ہے، اگر کسی کے گھر میں بیٹی کی پیدائش کی خبر سنائی جاتی ہے تو سارا گھر ماتم کدا بن جاتا ہے، العیاذ باللہ۔ اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کتنے بیوی کی بیٹی کے پیدا بیٹی کے پیدا ہونے کی وجہ سے کسی نے اپنی بیوی کو اپنے میکے میں چھوڑ دیا اور اپنے سسرال میں چھوڑ دیا، کہا کہ مجھے بیوی نہیں چاہیے، اس لیے کہ بیٹیاں ہی بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں، العیاذ باللہ۔ ایسے لوگوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ دونوں برابر ہیں اور ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عطا ہوتی ہیں، جیسے قرآن نے کہا۔ اس سلسلے میں کہتے ہیں کہ اولاد کو قریب کرنے، اپنے ساتھ بٹھانے اور اپنے گردن پر اٹھانے، اور اس سلسلے میں دونوں برابر ہیں۔ آپ بیٹے کے لیے جتنی محبت دیں، بیٹے کی فرمائشیں جتنی پوری کریں، بالکل ویسے ہی بیٹی کے ساتھ بھی اسے کریں۔ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک آدمی بیٹھے ہوئے تھے اور ان کا بیٹا آیا تو انہوں نے بیٹے کو پیار کیا اور اپنے ران پر بٹھا لیا، اور پھر بیٹی آئی تو بیٹی کو سامنے بٹھایا، نہ ہی پیار کیا اور نہ اس بچی کو انہوں نے ران پر بٹھایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو کہا، الا سویت بینہما، اے کاش تم دونوں کے ساتھ برابر سلوک کرتے، جو سلوک تم نے بیٹے کے ساتھ کیا وہی سلوک اپنی بیٹی کے ساتھ کرتے۔ اسی طرح کہتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور ان کا بیٹا آیا تو انہوں نے اسے اپنے گود میں بٹھا لیا، اور بیٹی آئی تو بیٹی کو بازو بٹھایا یا سامنے بٹھایا،
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو کہا الا عدلت بینہما، اے کاش تم دونوں کے درمیان برابر کا سلوک کرتے، اس لیے کہ اگر بیٹا اور بیٹی کے بیچ میں اگر ہم برابر سلوک نہیں کریں گے، بچپن ہی سے ان کے درمیان بھید بھاؤ کا جذبہ اپنے دل میں رکھیں گے، تو یہ چیز ہوگی اولاد کے دلوں میں بغض، حسد، دشمنی کو پنپنے دے گی اور شیطانی عداوتیں پیدا ہونے لگیں گی. تو اولاد کے بیچ عدل و انصاف ضروری ہوتا ہے. اسی کے تعلق سے کچھ باتیں اگلے درس میں ہمارے ساتھ رہیں گی. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اولاد پر مجھے اور آپ کو رحم کرنے اور ان کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کو صحیح بنانے اور دلوں سے بغض، حسد، دشمنیاں نکال دینے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.